السلام علیکم ویورز، ویورز میں شعیب سلطان، دوسرے دفعہ یوٹیوب چینل آفیشیل ٹیم سلطان بلاگ۔ ویورز ایک بہت بڑی بیڈ نیوز ہے کیونکہ نعیم بھائی ان کی انتقال آئی ہے کہ فوت کی ہو گئی ہے۔ ویورز اللہ پاک انہوں نے نصیب کرے جڑے فوت ہوئے ہیں، شفاء اللہ بھائی دے والد فوت ہوئے ہیں، اللہ پاک انہوں نے جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ویورز تھوڑا سا جا رہا ہوں تھائیں گولے والی فوت کے گھر، اللہ پاک رو جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ویورز ٹائم ہو گیا پائیں دا، صبح پائیں دا ٹائم ہو گیا، فوت کی ہوئی ہے رات ہی تقریباً 8:30 بجے۔ بھائی نہیں ہونے سر دل کال آئی ہے، روڈ بھی ویورز بٹ ہوا، جا رہے ہیں سمولے ہوئے، اللہ پاک باقی خیر کرے سی، بڑا دکھ ہوا جی۔ جڑا سویرے سویرے ماحول ویکو سامنے، ویور سورج بھی نکل ہوا پہاڑی والی سائڈ تو، ماشاء اللہ۔ ویس بھائی سناؤ تو سام بہت بٹ ہوا بالکل، موٹر سائیکل سوار تھے اس واسطے بالکل زیرو ہے، نسل تو بھی گجی تو بدیا اس ٹائم بھی دی سپیڈ تے آرام آرام جا رہے ہیں، کیونکہ زیادہ بجے ہوں تو ٹائر پنچر کا بھی خطرہ بہت زیادہ نال اس ٹائم بھی تو موقع، ویسے صبح کا ٹائم ہے جس ٹائم کئی بندے بھی اچھے نہیں ہونے سن جڑا پنچر لا کے دے سی، تے اساں جڑا نا ویور بڑے غلط ہو گئے سن تاں واسطے اساں جڑا نا اپنے حساب دے وچ آرام آرام نال وین دی پیاں انیار گل ہے ویس بھائی جی بالکل جنازے دے ٹائم جاگتے وقت سورج بھی نکلے ہوا پہاڑ کے پیچھو، ماشاء اللہ بہت ہی پیارا ویو، ان گل نہیں ہے ویس بھائی جی بالکل، ماشاء اللہ بہت ہی پیارا ویو ہے، ماشاء اللہ ویور چیک کرو، ویور چلے چیک کرو، پولی لگی ہوئی پولی جڑا آ رہا ہے، مجھے بھی ویسے ہو گئی یار گل نہیں ہے ویسے بھائی، زمین اگر ویسی پی ہوئے تو پولی ہو گئی کیونکہ گرمیاں جڑا تھا پولی، ویسے بھی پر مین جڑا آ رہا پولی تو بہت زیادہ چیر ہے کیونکہ بندہ زمین دے ویچ ہوئے پوری پیروں دے ویچ ہی آ رہی تھی، رات سن جڑا آنا بہت تنگ کریں ویس بھائی جی جی بالکل بہت زیادہ بھی پر تنگ کریں تھی، سامنے بھی جڑا تو آ رہا سامنے جڑا سموگ نظر آ رہا وہ ہے ویورز اولمپیا فیکٹری، بہت بڑی فیکٹری ہے، پچھلے سان جڑے میرے پرانے ویور انہوں نے تو پتا ہو سکے کیونکہ انہوں نے پچھو ڈٹھی ہوئی بلاگ اولمپیا فیکٹری، یہ ویورس وہ فیکٹری ہے اولمپیا، تو ویورس ہوں اساں جا رہے ہیں سلطان والے تو دسیا ہی فوت کی ہو گئی، تو ان شاء اللہ اسے پہنچ کے تو تمہیں ملتے ہیں کچھ وقت کے تو بعد، قرض خیر خرید نال پہنچا دے رہا باں سلطان والا سامنے ویکو گراؤنڈ پہنچا ویورس، ہوں چلتے ہاں کم بھائی نہیں ہونا کال تو ان شاء اللہ ویسا بہت خیال ہوتے گھر، ان شاء اللہ ملتے ہیں وقفے تو بعد۔
ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੀਵਰਸ, ਜਨਾਜ਼ੇ ਪੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਕਾਇਦਾਬਾਦ ਆਪਣੀ ਮੋਬਾਈਲ ਸ਼ੌਪ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹਾ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਆਏ ਵੀਵਰਸ, ਅਤੇ ਥੈਂਕ ਕਰੇ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਐਂਡ ਤੋਂ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਹੋਸੀ, ਜੇ ਸਾਰੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਸੋ ਤਬਲਾ ਮਿਲ ਸੁ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ, ਤਬ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਬਾਏ।